नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत बड़ा और अहम फैसला आया है जिसे बहुत से लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए रिलीफ भी करार दे रहे हैं। मगर क्या ये वाकई रिलीफ है और क्या ये रिलीफ आइन और कानून के तहत इमरान खान साहब को बहुत पहले मिलना चाहिए था, अब मिला तो क्यों मिला, कैसे मिला, इसके ऊपर बहुत सारे सवालात हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर्स दिए हैं और तहरीरी हुक्म भी आ चुका है कि जिसमें इमरान खान साहब को 2 दिन में अल-शिफा अस्पताल के अंदर मुंतकिल करने के लिए कहा गया है और इसके साथ साथ ये एक मेडिकल बोर्ड भी तश्कील दिया गया है जिसमें कि जिसकी तस्दीक भी मुख्तलिफ जो सियासी रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन्होंने कर दी और ये भी यकीन दहानी करवाई कि किसी किस्म की कोई सियासी सरगर्मी अस्पताल के बाहर जो है वो नहीं की जाएगी। ये यकीन दहानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने वर्बली और रिटन उसमें अंदाज में तहरीरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट को दे रखी है। ये भी कहा गया कि अगर इनके ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ तो ये तमाम सहूलियात जो है वापस ले ली जाएंगी। अगले 48 घंटों के अंदर अंदर इमरान खान साहब को शिफा हॉस्पिटल में मुंतकिल किया जा सकता है और उसके बाद जो हुक्मनामे के अलावा यानी कहा गया था अदालत में कि अगली पेशी तक इमरान खान साहब को वहाँ पे रखा जाएगा। तहरीरी हुक्मनामे में हमें वो अगली पेशी तक वहाँ पे ये मौजूद नहीं पाया जाता, यानी कि हुकूमत के ऊपर की सवाबदीद पर ये छोड़ दिया गया है कि कब तक उनको वहाँ पे रखना है, किस तरह से रखना है और इसके ऊपर क्या होगा। बहुत सी ये बहस भी हो रही है कि क्या अब इसके ऊपर इमरान खान साहब के ऊपर डिपेंड करेगा कि उनका कॉन्डक्ट क्या है, ये भी कि उनकी पार्टी का कॉन्डक्ट क्या है, क्या ये भी कि पार्टी अगर कोई सियासी सरगर्मी करती है, कोई पॉलिटिकल बातचीत करती है तो इस मामले के ऊपर सहूलियात हुकूमत वापस ले सकती है। लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एक बहुत बड़ी तब्दीली अब मंजर आम पर आ चुकी है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, उनके ख़ानदान के लोग वो इस बात के ऊपर मुत्तफिक नहीं थे कि वहाँ से मुलाकात के बाद कोई बातचीत ना हो। इसके बाद नौरीन नियाज़ साहिबा जो कि उनकी बहन है, उनको ना सिर्फ मुलाकात की इजाज़त दी गई बल्कि उन्होंने बाहर आकर मीडिया से भी बात नहीं की। सवाल ये है कि अगर ये सब कुछ होना था, यानी फैमिली ने भी ये बात माननी थी और सुप्रीम कोर्ट ने भी ये फैसला देना था, तो ये पहले क्यों नहीं हुआ? क्या एक मरतबा फिर वो यकीन दहानियाँ जो कि करवाई जाती हैं सियासी तौर पर उसी तरह की यकीन दहानियों के बाद ये फैसला हुआ है, या इस फैसले के ऊपर जिस पे अब हम बात कर सकते हैं इसके बहुत सारे और भी इसका जो एक सियासी मंजरनामा भी मौजूद है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ कुछ अहम मुलाकातें भी इस्लामाबाद के अंदर हो रही हैं। पसे पर्दा क्या चल रहा है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 28वीं तरमीम के ऊपर हुकूमत के साथ है या मुक्तदरा के साथ है? ये एक सफ़े के ऊपर है, इसकी तब्दीली इस मामले के ऊपर क्या होगी, इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन ये एक बहुत बड़ी सियासी पेशरफ्त है जिसके हवाले से बात होनी। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ महमूद खान अचकज़ई साहब की भी मुलाकात थी, लेकिन ये मुलाकात नहीं हो सकी। क्यों नहीं हो सकी? और गुज़िश्ता दिनों ऐवान सदर के अंदर जो अहम मुलाकातें रही हैं उसमें क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ करीब आए हैं एक मरतबा फिर या नहीं? हमारे साथ मौजूद हैं मुस्तफ़ा नवाज़ साहब जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। और नवाज़ पप्पी साहब सेनेटर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब मौजूद हैं जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से है और मुआविन ख़ुसूसी भी हैं। इसके साथ साथ सलीम मानवी वाला साहब भी हमारे साथ मौजूद है, सेनेटर है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा भी हैं। आप चारों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले और नवाज़ पप्पी साहब आपसे शुरू करते हैं। आज के इस फैसले को आप किस तरह से देखते हैं? क्या आप ये समझते हैं कि अगर ये यकीन दहानियाँ ना होती तो ये फैसला ज़ाहिर है कि इमरान खान साहब के फेवर में ना आता, या आपको लगता है कि ये मेरिट के ऊपर था, पहले हो जाना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप ये देखिए कि जब कल परसों मेडिकल रिपोर्ट आई थी उसके बाद पूरी दुनिया में एक अजीब सी कैफियत पाई जाती थी। कोई हमें पसंद करे ना करे, तहरीक इंसाफ का हो ना हो, जो इंसानियत को समझता है उसके लिए तकलीफ देता। आप देखिए उसमें जनरल डिस्कशन, जो चीज़ पिछले 8 महीने से हम कह रहे थे कैद तन्हाई, उसको एक अयां कर दिया। किताबों का ना होना, टेलीविज़न का ना होना, न्यूज़पेपर्स का ना होना, फैमिली से मुलाकात को आधे घंटे पे मुहित कर दिया गया, बहनों से मुलाकात ना होना, एक्सरसाइज के लिए कोई चीज़। और उन्होंने कहा कि 1 घंटे के लिए आप उनको बाहर वॉक करने की इजाज़त दे दें। दैट मीन्स इससे पहले ये भी नहीं दिया जा रहा। तो वो जो हमारा नैरेटिव था वो सच था कि खान साहब को कैद तन्हाई में रखे एक सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। वो कल क्लियर हो गया। आज अदालत ने उसके ऊपर एक्शन लिया और उस पर उन्होंने कहा, और यकीन कीजिए अगर ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहले हमें कह देता कि जी आप कह दें कि जी फैमिली आके बाहर पॉलिटिकल स्टेटमेंट ना दे और हमें उस पर
مطلب ان کے اوپر کانفیڈنس بھی ہوتا تو شاید یہ چیز پہلے ہو چکی ہے. لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے کبھی اسٹیٹمنٹ کو اتنا سیریس لیا ہی نہیں تھا, اور سم ہاؤ وی فیلٹ اٹ کہ سپرنٹینڈنٹ جیل کا جو بیہیویئر تھا اسلام آباد ہائی کورٹ ڈوگر صاحب کی عدالت میں, وہ اتنا ایک ہاکش ہوتا تھا کہ وہ لگتا نہیں تھا کہ جج صاحب کیا کہہ رہے ہیں اور سپرنٹینڈنٹ جیل کیا کہہ رہے ہیں. تو آج عدالت نے جو کیا ایک بڑے ایک سیاسی سفر کا آغاز بھی ہو سکتا ہے. اینڈ آئی کین ٹیل یو دیٹ آج ایک پہلی دفعہ ہمیں بھی فیل ہوا کہ پاکستان میں کوئی انصاف نام کی چیز تو ہے, کوئی یہ اتنا بڑا کام نہیں ہے, یہ تو بیسک ایک ہیومن رائٹس تھا. اور آج اگر انہوں نے یہ فیصلہ دیا ہے ہم اس کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز چلنی چاہیے. الٹیمیٹلی آپ نے وہ ہمیں دیا جو ہم ڈیزرو کرتے تھے. اگر میں غلط نہیں ہوں, ٹھیک بالکل صحیح بات ہے, اگر میں غلط نہیں ہوں تو یہ یقین دہانی سلمان اکرم راجہ صاحب نے ہائی کورٹ میں بھی دی تھی کہ سیاسی بات چیت نہیں ہوگی, لیکن اس کے بعد پھر بھی ملاقاتیں نہیں ہوئی تھی. لیکن میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو پوزیشن تھی وہ سارے پاکستان کو پتا ہے کہ وہاں پہ سپرنٹینڈنٹ جیل نے آ کے کہا تھا کہ سر ملاقات نہیں ہو سکتی. تو وہ جو جج صاحب کا رویہ تھا سپرنٹینڈنٹ جیل کے حوالے سے, دیٹ واز ناٹ لائک جج کا کوئی بیہیویئر نظر نہیں آ رہا تھا. تو اب یہ جو آج یہ کہ ہوا, اب مجھے لوگ کہہ رہے ہیں جی بڑی فیور مل گئی جناب آپ کے لیے, کوئی بڑا زبردست, کوئی فیور نہیں, یہ ہم ڈیزرو کرتے تھے. آپ بات سنیں, آپ ایک شخص کو آپ نے سزا دے دی, غلط کیس میں سزا دے دی, یہ جو آپ کر رہے تھے یہ انسانیت سوچ سلوک یہ کسی طور پہ جسٹیفائی نہیں ہو سکتا تھا. آئی ایم شیور کہ پوری دنیا کا ایک پریشر بھی تھا, حکومت بھی, جتنی بھی آپ انسینسیٹیو ہوں پریشر تو آتا ہے کہ جی آپ نے اس کو جیل میں رکھا ہے. تو یہ دنیا کے پریشر کی وجہ سے تھا جو کہ 3 سال تک یہ دنیا کا پریشر میں اس کو نیگیٹیولی نہیں لینا چاہ رہا, لیکن ایک گورنمنٹ پریشر فیل تو کر رہی تھی. سو دے ہیو ریسپونڈڈ ویل. میں اس کو نیگیٹو ٹرم کسی طور پہ لینا چاہ رہا تھا, مگر یہ فیصلہ تو عدالت نے کیا, حکومت نے تو اچھا کیا نا عدالت نے. کہیں نہ کہ آج جو جس طرح رانا ثناء اللہ صاحب کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے, ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے سینٹ میں بیان دیا, بلکہ ڈاکٹر طارق واز گریسفل انف, تو انہوں نے کہا کہ اس میں منوان عمل ہوگا. اینڈ آئی کین ایشور یو دیٹ کہ ایسا ہماری طرف سے کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو عدالت نے کہا ہے گورنمنٹ بھی کوئی ایسا کام نہ کر جائے جس کی وجہ سے آپ ایک شخص کا جو علاج ہے اس کو کرے جی 2 دن بعد, جیسے ابھی آپ نے کہا جی 2 دن آرڈر میں نہیں لکھا ہوا اور وہ واپس لینے کی تیاری کرے. تو ایسے کوئی مس ہیپ دوبارہ نہیں ہونا چاہیے. ہو سکتا ہے کہ وہ ان کو لمبے عرصے کے لیے اسپتال میں رکھا جائے یا اسپتال سے کہیں اور لے جایا جائے. جب تک ضرورت ہے, ان کی صحت کا ایشو ہے, مطلب کوئی ہسپتال کو رہنے کی جگہ تو نہیں ہے, کوئی مزے کے لیے تو نہیں جا سکتا. ٹھیک بات, علاج چل رہا ہے, اگر علاج ہے, اینجیوگرافی ہونی ہے, کوئی اور ٹیسٹ ہے, ڈاکٹر نے 7 دن 10 دن کوئی ریسٹ کہا ہے, کوئی ان کو سیکلوژن کا معاملات ہیں, اگر ان کو مطلب سوشل قسم کی کوئی فیملی کی ملاقات, تو اٹ شال بی لکڈ ایٹ. برادر کہ آپ اس کو سارا کریں ٹھیک ہو گیا آپ چلیں. مصطفیٰ آپ کو لگتا ہے کہ میرٹ کے اوپر فیصلہ تھا تو یہ پہلے ہو جانا چاہیے تھا, کیا کہیں گے آپ؟ پاکستان کی سیاست کے اندر کتنے فیصلے میرٹ پر ہوتے ہیں اور کتنے موجودہ حالات کی نزاکت اور کمپلشنز کو سامنے رکھ کر ہوتے ہیں, یہ پورا پاکستان جانتا ہے. سیاست کے اندر ٹیمپریچر کم ہونا چاہیے. بنیادی طور پر ہم سیاستدان سیاست کو جس نہج پر لے کر آئے, ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. صحیح. اس سے پچھلا دور ہو یا یہ دور ہو, ہمیں یہ دائروں کا سفر ختم کرنا ہے. مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے یہ سبق سیکھا تھا 90 کی دہائی کے بعد, لیکن پھر انفارچونیٹلی ہم توقع نہیں کرتے تھے کہ کیونکہ وہ ایسی سختیوں سے گزرے ہیں کہ وہ جب حکومت میں آئیں گے, اور خصوصاً پی ڈی ایم جن دنوں میں بنائی گئی تھی اور پی ڈی ایم کے جو اعلامیے تھے اور جو گفتگو کی جاتی تھی, افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج ان جماعتوں سے کم از کم یہ توقع نہیں تھی کہ یہ اسی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے سلسلے کو نہ صرف ہوا دیں گے بلکہ وہ تمام چیزیں بھی کر گزریں گے جن کو یہ خود اپوزیشن میں کرٹیسائز کرتے تھے. مثال کے طور پر آج جو میڈیا جس کرب سے گزر رہا ہے, پیکا کے قوانین موجود ہیں, تلواریں لٹکا دی گئی ہیں, سینسرشپ اپنی جگہ پر موجود ہے, سیلف سینسرشپ بھی موجود ہے. تو یہ ساری چیزیں, اور پھر ساتھ ہی ساتھ ہمیں جس وقت 26ویں اور 27ویں ترمیم کی گئی اس وقت یہ نوید سنائی گئی قوم کو کہ دیکھیے کہ اب اس کے بعد انصاف کا بول بالا ہوگا اس ملک میں, لیکن مقصد ان کا یہی تھا کہ عدلیہ کو بھی قابو کر لیا جائے. آج تو ہو گیا نا انصاف کا بول بالا, اون عباس صاحب نے بھی کہہ دیا. ٹھیک ہے, موجودہ صورتحال میں آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پولیٹیکل ٹیمپریچر نیچے لے کر آنے میں ایک بہت اچھا قدم ہے. کاش کہ ایسا ہوتا کہ ہماری عدالتیں وقت کے اوپر انصاف کرتی. میاں نواز شریف کے ساتھ ثاقب نثار صاحب کا دور, ان کا پیریڈ, جس طرح سارے معاملات ہوئے وہ انصاف کے تقاضوں پر پورا نہیں اترتے تھے.
جو آج عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے، جو ان کے ساتھ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کیا، الیکشن سمبل لے لیا، وہ بھی انصاف کے تقاضوں پر پورا نہیں اترتا. کئی ایسے ان کے اسیران ہیں، اعجاز چودھری صاحب فار ایگزامپل، وہ گردوں کی سخت تکلیف میں ہیں، لیکن آپ نے